بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحدا. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم يا أرحم الراحمين ارحم المستضعفين من المؤمنين والمؤمنات في الأماكن كلها، خصوصا في الهند وفي الكشمير وفي الأسام وفي غيرها من الأماكن. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي، يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه، ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وأنزل المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم استعملنا بسنته وامتنا على ملته واحشرنا في زمرته واحشرنا شفاعة نبينا صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. بزرگان محترم، دوستو، بزرگوں، کل ایک حدیث کا تذکرہ ہوا تھا، نفس کے اندر جو خیالات وساوس آتے ہیں جس کو ہم حدیث خاطر اور اس کے بعد کا درجہ حدیث النفس، تو جب تک حدیث النفس کا درجہ ہو خالی دل کے اندر کچھ خیالات آ رہے ہیں اور اندر ہی اندر کچھ باتیں ہو رہی ہیں، کچھ اسکیم اور کچھ ارادے ہو رہے ہیں، لیکن ابھی تک دل جمع نہیں ہے کسی چیز کے اوپر، تو اس کے اوپر انشاءاللہ کوئی مواخذہ نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان ایمان والوں کے حدیث النفس کو جب تک کہ اس پر عمل نہ کیا جائے معاف فرمایا ہے. جیسا کل حدیث پاک کا تذکرہ ہوا تھا، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ تجاوز لامتی عما حدثت به انفسها ما لم تتکلم به او تعمل. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میری امت سے ان حدیث النفس کو، دل کے خیالات کو، دل کے وساوس کو معاف فرما دیا ہے جب تک کہ وہ ان وساوس کو زبان پر نہ لائے یا عمل نہ کرے. جیسے کل تذکرہ ہوا تھا، کسی کے بارے میں غیبت کرنے کا دل میں خیال آیا مگر دل میں اس کا دفن کر دیا، نفس اور شیطان کے شر سے پناہ مانگی اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اپنے ان وساوس کو ختم کیا، نہ زبان پر کسی کی غیبت کی، نہ کسی کو برا بھلا کہا، نہ گالی گلوچ کی، بلکہ قابو پا لیا، اپنے نفس پر کنٹرول کر لیا. دل میں جذبہ پیدا ہوا کہ میں کسی کو اٹھ کر ماروں اور کسی سے انتقام لوں، یہ انتقام کا جذبہ پیدا ہوا، مارنے کا دل میں خیال ہوا لیکن عمل نہیں کیا. تو جو حدیث پاک، جو حدیث النفس دل میں آیا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو معاف فرما دیا. اور قرآن مجید کے آج سے بھی کل اس کا تذکرہ ہوا تھا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اور اس سے پہلے جو آیت شریفہ ہے، للہ ما فی السماوات ما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به اللہ. حضرات صحابہ کو اسی کے اوپر بڑی مشقت معلوم ہوئی تھی کہ اللہ جب
ہمارے دلوں کے اندر مساوس آئے اور ہم نے اس کا ظاہر بھی نہیں کیا, اس پر بھی اگر ہمارا محاسبہ ہوا تو ہم تو ہلاک ہو جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں حاضر ہو کر رب سے یہ بات عرض کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اللہ کی طرف متوجہ فرمایا اور فرمایا کہ تم اپنی زبانوں سے یوں کہو سمعنا واطعنا, اور البتہ اللہ سے مغفرت طلب کرو, سمعنا واطعنا غفرانک ربنا وإلیک المصیر. اللہ اس کے اندر انشاءاللہ کوئی شکل پیدا فرمائیں گے. چنانچہ حضرات صحابہ میں سے ہر ایک کی زبان کے اوپر, وہ تو اطاعت گزار تھے, ان کے یہاں حجت بازی نہیں تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہہ دیا فوراً عمل شروع کر دیا, یہ ان کی طبیعت تھی. اللہ ہم کو بھی ایسی طبیعت عطا فرما دے. ضدی بن, آرگیومنٹ, اسٹوبن, پتھر کی طرح دل کا ہونا, یہ ایمان والوں کی صفت نہیں ہے. ایمان والوں کی صفت تو یہ ہے کہ تخشعر قلوبهم لذکر اللہ, ان کے دل کانپ جاتے ہیں اللہ کا نام سن کر, اللہ کی بڑائی اور عظمت ان کے دل میں پیدا ہوتی ہے, اور اپنی انتہائی عاجزی کو اللہ کے سامنے پیش کرتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں کہ اللہ آپ کا جو فیصلہ ہو بس ہم راضی ہیں. چنانچہ حضرات صحابہ کی اس اطاعت شعاری, وفاداری اور سمعنا واطعنا غفرانک ربنا وإلیک المصیر, ان کلمات طیبات کی برکت سے اللہ سبحانہ وتعالی نے تخفیف فرمائی. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت الی آخری, یہ آیت نازل ہوئی جس میں یہ بشارت دے دی گئی کہ جس چیز کے اوپر انسان کو قدرت نہ ہو, اس کی طاقت سے باہر ہو, اللہ بندوں کو ایسی چیزوں کا مکلف نہیں بناتا. لہذا جو ارادے کے بغیر, انٹینشن کے بغیر دل کے اندر وساوس آتے ہیں, گناہوں کے خیالات آتے ہیں, بلکہ عجیب عجیب بعض مرتبہ وسوسے آتے ہیں, اتنے خطرناک وسوسے آتے ہیں کہ جس کو انسان اپنی زبان پر لانا بھی پسند نہیں کرتا, جب تک وہ اپنی زبان پر نہ لائے اور جب تک اس پر عمل نہ کرے, دل کے ان خیالات کو, وساوس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معاف فرما دیا ہے. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم احسان ہے. اس لیے ہمارے دل میں کسی کے بارے میں بدگمانی پیدا ہوئی, کسی کے بارے میں غیبت کرنے کا جذبہ پیدا ہوا, شیطان ہمارا دشمن ہے, نفس ہمارا ہمیشہ گناہوں کی طرف لے کر چلنے والا ہے, اس قسم کے وساوس دل میں ڈالتا ہی رہتا ہے, مگر انسان اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اللہ کی پناہ مانگتا رہے اور ان چیزوں کے اوپر اللہ کی توفیق سے کنٹرول کرتا رہے, تو بھی دل کے اندر جو وساوس ہیں انشاءاللہ اس کے اوپر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا اور اس پر کوئی گرفت نہیں ہوگی, اللہ معاف فرما دیں گے. اور یہ حدیث پاک اس کی دلیل ہے, قرآن مجید سے اس کا ثبوت ہے. اب اس کے بعد ایک اور درجہ آتا ہے حدیث النفس کے بعد. پانچ درجہ آپ کو بتلائے تھے دل میں جو خیالات آتے ہیں, علماء نے اس کے پانچ درجات بیان فرمائے ہیں, اسٹیپ بائی اسٹیپ پانچ اس کے درجے ہیں. پہلا تو حاجز, دوسرا خاطر, تیسرا حدیث النفس. یہ تین درجے, جب حدیث النفس کو اللہ نے معاف کر دیا اور اس پر کوئی مواخذہ نہیں, کوئی گناہ نہیں, تو اس سے پہلے کے جو دو درجے ہیں حاجز اور خاطر, وہ تو بطریقہ اولا معاف ہو جائیں گے, ان کے اوپر تو کوئی گرفت نہیں ہوگی. لہذا تین درجوں تک کوئی گرفت نہیں, کوئی گناہ نہیں, کوئی پکڑ نہیں. اس کے بعد کا جو درجہ ہے جس کو ہم کہا جاتا ہے, ذرا دل اور جم جاتا ہے, دل کے اندر وہ بات اور پختہ ہو جاتی ہے, اسی کو ہم انٹینشن کہتے ہیں, اسی کو ارادہ کہتے ہیں, اسی کو نیت کہتے ہیں. تو جب انسان کسی چیز کی نیت کر لیتا ہے, اب نیت دو طریقے کی ہوتی ہے, ہم دو طریقے کے ہوتے ہیں. ایک ہم بعض مرتبہ گناہوں کا ہوتا ہے, دل کے اندر شیطان تو پیچھے پڑا ہوا ہے, وہ دل میں برے خیالات لایا گناہ کا, ذرا سا حاجز خاطر حدیث النفس, پھر اور زیادہ آگے بڑھ گیا اور آگے بڑھ کر دل کے اندر اس گناہ کا ارادہ کر لیا کہ مجھ کو یہ گناہ کرنا ہے, غیبت کرنا ہے, چوری کرنا ہے, شراب پینا ہے, اور جو جو گناہ انسان کے اپنے, فیس بک, آج کا انٹرنیٹ بڑا خطرناک گناہ ہے ہمارے لیے, بڑی خطرناک ہلاک کرنے والی چیز ہے, اور نہ معلوم کیا کیا فتنے ہمارے ارد گرد ہیں. تو انٹینشن ہو جائے, نیت ہو جائے, ارادہ ہو جائے, اس کے اوپر کیا ہوگا. تو اس کے بارے میں الحمدللہ اس امت کے لیے بڑی اللہ نے وسعت فرمائی ہے اور اس امت کے اوپر خصوصی اللہ کی رحمت ہے. ہم کے بارے میں حدیث پاک ہے, بالکل حدیث صحیح ہے, حدیث قدسی ہے. چنانچہ حدیث میں فرماتے ہیں, اذا ہم عبدی بسیئت فلا تکتبوها سیئتا. اللہ سبحانہ و تعالی حدیث قدسی ہے فرماتے ہیں اپنے فرشتوں کو کہ میرے بندے نے جب کسی گناہ کا ارادہ کیا, کسی گناہ کی نیت کی, ابھی عمل نہیں کیا ہے, خالی دل میں نیت آئی ہے, انٹینشن کے درجے میں وہ گناہ اس کے دل میں آیا ہے, تو صرف اس کے انٹینشن, اس کی نیت اور اس کے ارادے کے اوپر فلا تکتبوها سیئتا, اس کو گناہ مت لکھو, اس کے نام اعمال کے اندر خالی نیت کی بنیاد کے اوپر گناہ مت لکھو.
وَإِنْ عَمَلَهَا فَاكْتُبُهَا سَيَّدًا. اور اگر وہ آگے بڑھ گیا, اس کے دل میں جو گناہ کا ارادہ ہوا تھا اس نے وہ گناہ کر لیا, تو گناہ کرنے کے نتیجے کے اندر ایک ہی گناہ لکھو, فَاكْتُبُهَا سَيَّدًا. قرآن پاک میں جگہ جگہ اس کو بیان فرمایا, من جاء بالحسنة فله عشر امثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الا مثلها. نیک کام کرے گا تو اس کو 10 گنا اجر ملے گا, اور کوئی گناہ کرے گا تو ایک گناہ کا ایک ہی گناہ لکھا جائے گا, اور ایک گناہ کے بدلے میں ایک ہی گناہ کا اس کو عذاب ہوگا. تو اللہ اس حدیث پاک کے اندر, حدیث قدسی میں فرماتے ہیں, قرآن پاک میں بھی ہے, فَاكْتُبُهَا سَيِّئَةً, اس کو ایک ہی گناہ کے درجے میں لکھو. یہ تو ہو گیا گناہ کے بارے میں. تو صرف نیت کے اوپر گناہ لکھا نہیں جاتا ہے. کب لکھا جائے گا؟ جب وہ گناہ کر لے گا. غیبت کا دل میں ارادہ ہوا تھا, غیبت کر لی. کسی کو چغل خوری کا ارادہ ہوا تھا, چغل خوری کر لی. کسی کو مارنے کا ارادہ ہوا تھا, مار لیا جا کر, اس کے اوپر اپنا غصہ اتار دیا اور ظلم کی شکل بن گئی, تو سیئی لکھا جائے گا. اب جیسا جیسا ظلم ہو اس کے مطابق. اب نیکی کے بارے میں دیکھیے, اس امت کے اوپر جو اللہ کی رحمت ہے, وَإِذَا هَمَّ بِحَسَنَةٍ وَلَمْ يَعْمَلْهَا فَاكْتُبُهَا حَسَنَةً. اور اگر نیکی کا ارادہ کیا, نیکی کی نیت کی, تو صرف نیت کے اوپر, چاہے ابھی عمل نہیں کیا ہے, صرف نیت کے اوپر ایک نیکی لکھ دی جائے گی. یہ گناہ اور نیکی کا فرق ہے. گناہ کے اوپر گناہ لکھا نہیں جائے گا, اور نیکی کرنے کے ارادے کے اوپر, نیت کرنے کے اوپر, صرف نیت کی ہے, ابھی عمل نہیں کیا ہے, نماز پڑھوں گا, ذکر کروں گا, کسی کی مدد کروں گا, اور جو بھی ہو اللہ کے راستے میں جاؤں گا, نیت کر لی, ارادہ کر لیا, تو صرف اس نیت اور ارادے کے اوپر اللہ تعالیٰ ایک نیکی لکھنے کا حکم فرماتے ہیں. فاکتبوها حسنۃ, فرشتوں کو فرماتے ہیں کہ اس کے نام اعمال کے اندر ایک نیکی لکھ دو. تو گناہ اور نیکی کا, سیئے اور حسنہ کا یہ فرق اس امت کے لیے ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں, وَإِنْ عَمِلَهَا فَاكْتُبُهَا عَشْرًا, اور اگر وہ اس نیکی کے ارادے کے اوپر عمل کر لے, پہلے تو صرف نیت کی تھی اور ماشاءاللہ کھڑے ہو کر نماز پڑھنا شروع کر دی, ذکر شروع کر دیا, قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی, کسی کی مدد کرنے کا دل میں خیال آیا تو باقاعدہ اس کے پاس گیا, اس کی مدد کی, جو بھی ہو اعمال صالحہ کے اعتبار سے, تو جب عمل کرے گا تو عمل کی برکت سے پھر اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جائیں گی. تو گویا کہ نیکی کے اوپر ٹوٹلی تو بس 11 نیکیاں کم سے کم یہ پریمم ہے, اور کم سے کم مقدار ہے, ورنہ اخلاص کی برکت سے تو بھی نیکیوں کا ثواب اللہ جانے کہاں سے کہاں پہنچتا ہے. کم سے کم درجہ یہ ہے. تو نیکی کا ارادہ کیا, اس پر ایک نیکی, اور عمل کیا تو 10, تو کہیں کہ 11 ہو گئے. یہ تو ہو گیا نیکیوں کے بارے میں. پھر اس کے بعد اور آگے فرماتے ہیں, گناہ کا جب کوئی ارادہ کرتا ہے تو گناہ کے ارادے کے اوپر گناہ لکھا نہیں جاتا, بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, فرشتوں کو دیکھو اس نے کیا اس کی نیت کے بعد اس کا آگے کا عمل کیا ہے. وَإِن تَذَرْ فَإِن تَرَكَهَا لِلَّهِ كُتِبَتْ حَسَنَةً وَإِن فَعَلَهَا كُتِبَتْ سَيِّئَةً. گناہ کا ارادہ کیا, تو جیسے ابھی آپ کے سامنے حدیث پاک کے حوالے سے آیا کہ خیالی ارادے کے اوپر اور نیت کے اوپر گناہ لکھا نہیں جاتا ہے. بعض مرتبہ انسان گناہ کا ارادہ کر لیتا ہے مگر پھر اس کے اوپر آخرت کی فکر پیدا ہوتی ہے, اللہ کا خوف و خشیت دل میں آ جاتی ہے, اور اللہ کا ڈر دل میں آ جاتا ہے کہ میں نے گناہ کا ارادہ تو کیا ہے, شراب پینے کا, چوری کرنے کا, حرام کاری کا, اور جو بھی ہو, لیکن اگر میں کروں گا تو قیامت میں میرا کیا حال ہوگا, مرنے کے بعد مجھے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, اس کی سزا اور اس کا عذاب میں کس طرح برداشت کر سکوں گا. اللہ کا خوف اور خشیت, آخرت کی فکر اور موت کا غم اس کے دل پر سوار ہوا, اور اللہ کے لیے اس نے اپنے اس گناہ کے ارادے کو چھوڑ دیا کہ اب نہیں کرنا ہے مجھے. تو گناہ کے ارادے کو جب انسان اللہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے, فَإِن تَرَكَهَا لِلَّهِ كُتِبَتْ حَسَنَةً, اللہ کی خشیت سے, اللہ کے ڈر سے جب اس نے اس گناہ کے ارادے کو چھوڑ دیا, تو اس گناہ کے ارادے کے چھوڑ دینے پر اس کے لیے ایک نیکی لکھی جاتی ہے. سبحان اللہ. اب ایک نیکی کو معمولی نہیں ہے, ایک نیکی بھی انسان کے لیے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہو سکتا ہے کہ جنت میں جانے کا ذریعہ بن جائے, اور ایک گناہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کے لیے جہنم میں جانے کا ذریعہ بن جائے. بعض مرتبہ ہم شاپنگ سینٹر میں جاتے ہیں اور بڑی بڑی دکانوں میں جاتے ہیں, اگر کیش آپ کو دینا ہے, اتفاق سے آپ کے پاس پورا بل پیمنٹ کے لیے پیسے ہیں لیکن ایک پینی کم ہے بعض مرتبہ, تو آپ ایک پینی کے لیے اپنا بل روک دیں گے, اور ایک پینی کے لیے سامنے والا آپ کا بل ختم کر دے گا کہ نہیں بھائی آپ پورا, ہم کو تو پورا کیش ہوتا ہے پورا, تو ایک پینی سے انسان کا معاملہ کبھی پورا ہو جاتا ہے
اور ایک پہنے کے نہ ہونے کی وجہ سے اس کا معاملہ رک جاتا ہے. تو دنیا کے اندر بھی اس کی مثالیں ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے یہاں بھی یہ معاملہ ہے. لہذا ایک نیکی کو ہم کم نہ سمجھیں تو گناہ کے ارادے کے اور نیت کے چھوڑ دینے کے اوپر اس امت کے لیے اللہ کی رحمت یہ ہے کہ گناہ کا ارادہ ہو گیا تھا مگر اللہ کی خشیت سے, اللہ کے ڈر سے, اللہ کے خوف سے اس نے اس کو چھوڑ دیا. تو اس چھوڑ دینے کے اوپر اس کو ایک نیکی لکھی جائے گی. لہذا کسی کے غیبت کا دل میں ارادہ ہوا, کسی کو برا بھلا کہنے کا دل میں خیال آیا, گالی گلوچ کا دل میں خیال آیا, یہ سب گناہ ہے مگر اللہ کا ڈر پیدا ہوا, غیبت سے اپنے آپ کو بچا لیا, غیبت نہیں کہ اپنے زبان پر کنٹرول کر لیا اور چھوڑ دیا. تو اس چھوڑ دینے کے اوپر اللہ پاک ایک نیکی لکھ دیں گے اور فرشتوں کو فرمائیں گے کہ اس کے نام اعمال کے اندر ایک نیکی لکھو. اور حسنہ کے اوپر, خالی نیت کے اوپر ایک نیکی لکھ دیا دیے, کرے یا نہ کرے. کرے گا تو پھر 10 نیکیاں اور لکھی جائیں گی, لیکن گناہ کے ارادے کے اوپر, نیت کے اوپر ایک تو گناہ لکھا نہیں جائے گا بلکہ انتظار کیا جاتا ہے کہ دیکھو آئندہ اس کا کیا عمل ہوتا ہے. اگر اس کے دل میں اللہ کا خوف, اللہ کی خشیت پیدا ہو گئی اور اللہ کے خوف اور خشیت سے اس نے اپنے اس دل کے گناہ کے ارادوں کو ترک کر دیا, چھوڑ دیا, تو اس گناہ کے چھوڑ دینے پر ایک نیکی لکھی جاتی ہے. اور اگر کوئی گناہ کر ہی لے تو پھر ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اس امت کے اوپر خصوصی رحمت کا معاملہ ہے. ہمیں اس شریعت کا اور اس دین کا احترام نصیب فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہمارے دلوں کے اندر اور محبت پیدا فرمائے کہ اللہ ہم پر کتنے مہربان ہیں, کتنے رحمت والے ہیں, ہمارے لیے کیسے کیسے چانسز بنائے ہیں کہ ہم گناہ سے اپنے آپ کو بچا لیں, کسی بھی طریقے سے ہماری مغفرت ہو جائے. اللہ ہم سب کو اس نعمت کی قدر کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے دلوں کو نرم فرمائے شریعت کے سامنے, قرآن حدیث کے احکامات کے سامنے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کوئی بھی بات ہمارے سامنے آ جائے, اللہ کی عظمت و کبریائی کو سامنے رکھ کر ہم اپنے نفس کے تقاضوں کو بالکل چھوڑ دیں اور اللہ کے احکامات کو, اللہ کی عظمت اور اللہ کی بڑائی و کبریائی کے پیش نظر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا تذکرہ آ جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے پیش نظر اس کو اختیار کر لیں. اللہ مجھ کو اور آپ کو, پوری امت کو توفیق عطا فرمائے, ہمارے دلوں میں نرمی پیدا فرمائے, رقت پیدا فرمائے, آخرت کا خوف اور آخرت کا فکر عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده, سبحانك اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین, وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کثیرا. اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا أرحم الراحمين.